बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर क्लास। मुताले पाकिस्तान जो है कोड 417, इसमें हम तमाम यूनिट्स में से देखेंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन जो है बहुत अहम हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि इसके अंदर कितने टोटल यूनिट्स हैं। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर टोटल 9 यूनिट्स हैं और इन यूनिट्स में से जो आपने लाजमन करने हैं मैंने उनको अंडरलाइन कर दिया। तो यूनिट नंबर 1 जो है और ये वाला इस्लामी जनूबी एशिया, ये वाला आपने ज़रूर करना है। उसके बाद आ जाता है जी यूनिट नंबर 2, इसमें जद्दोजहद आज़ादी 1857 की जंग आज़ादी वाला चैप्टर भी आपने लाजमन मुकम्मल करना है। उसके बाद यूनिट नंबर 3 है दो कौमी नज़रिया और तहरीक पाकिस्तान, इसके 2 हिस्से हैं। तो आपने यहाँ से हिस्सा दोम करना है, हिस्सा अव्वल नहीं करना, ठीक है। यूनिट नंबर 5 है पाकिस्तान के हसूल के लिए जद्दोजहद, इसको आपने ज़रूर करना है क्योंकि जितने भी प्रीवियस पेपर्स आपने कल रिव्यू किए थे उसके अंदर आपने देखा होगा कि ज़्यादातर जो क्वेश्चन थे वो इन्हीं चैप्टर में से थे। ये कि आप कम वक्त में तैयारी करना चाहते हैं और चॉइस वाले क्वेश्चन को छोड़ना चाहते हैं तो तब ये 5 जो चैप्टर हैं आपके लिए हेल्पफुल हैं। अब यहाँ पर जो है यूनिट नंबर 9 है बैरून ताल्लुकात पाकिस्तान तहफ़्फ़ुज़ का ख्वाहां। तो यहाँ पर तमाम ममालिक के साथ जो है तकरीबन अमेरिका, हिंदुस्तान, चाइना, इन सब के साथ जो है यहाँ पर मुआवजा किया गया है उनके ताल्लुकात का। तो ये चैप्टर जो है आपने लाजमन करना है। अब चलते हैं जी नेक्स्ट की तरफ। पहला चैप्टर जो है हमारे पास यहाँ पर, उसके हवाले से मैं आपको बता दूँ कि उनमें से कौन कौन से पॉइंट्स जो हैं वो बहुत अहम हैं और आपने ज़रूर करने हैं। तो यूनिट नंबर 1 जो है उसके अंदर आपने देखा है कि इस्लामी जनूबी एशिया में कौमों और तमद्दुनों पर असरात, इसमें आपको जो मुताला करने को मिलता है मुसलमानों की हुकूमत, इब्तदाई दौर और आखिरी दौर, इसका आपने मुताला करना है, ठीक है। ये वाला जो आपके पास हिस्सा है इसको आपने ज़रूर पढ़ना है। इसमें आपको पता चलेगा कि मुसलमानों के इब्तदाई और जो दूसरे द्वार थे, ये वाला हिस्सा। उसके बाद आ जाते हैं जी इसकी तरफ के सिंध में, ये वाला जो चैप्टर है सिंध में अरब, ये वाला है मोहम्मद बिन कासिम के हवाले से, और आप इसको भी एक नज़र पढ़ लें क्योंकि प्रीवियस पेपर्स में ये वाला क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा तो नहीं आया हुआ लेकिन आया हुआ है। इसमें जो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आया था इस चैप्टर में से वो ये क्वेश्चन है कि जिसमें दीनी असरात सूफिया का किरदार मौजूद है, यानी सूफिया कराम के नाम आपसे पूछे जा सकते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पर इस्लाही तहरीकों में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आने वाला शाह वलीउल्लाह और सैयद अहमद ख़ान है, ठीक है। इन दोनों के हवाले से उन्होंने बहुत ज़्यादा क्वेश्चन दिया हुआ, तकरीबन हर पेपर के अंदर ना आपको इन दोनों में से कोई एक बंदा मिलेगा जिसके हवाले से वो पूछ रहे होंगे, या वो शाह वलीउल्लाह के हवाले से आपसे डेफिनेशन मांगेंगे। और मैं आपको चैप्टर में भी दिखा देती हूँ कि इसमें कौन कौन से सवाल जो हैं बहुत अहम हैं, आपने उनको मुकम्मल रीडिंग करना है। तो अब चलते हैं चैप्टर की तरफ। यहाँ पर सबसे पहले आपने देखें जी, आपको यहाँ पर जो यूनिट के मकासद दिए होते हैं ना, आपने इसके अंदर गौर करना है। देखिए इसी में से ही पेपर होता है। असल में पेपर जो बनाने वाला होता है ना, वो बंदा देख रहा होता है कि जो हमने इनको मकासद दिए थे क्या वो उन्होंने कंप्लीट कर लिया। अब देखिए यहाँ पर इस्लाही तहरीकों में अहम शख्सियात के किरदार के बारे में बता सकें, आपसे इस हवाले से वो एक सवाल ज़रूर पूछेंगे। ये एक ऐसी ट्रिक है जो शायद हमारे बहुत से लोगों ने मतलब नहीं बताते। मैंने देखा है काफ़ी टीचर्स को वो यूनिट के मकासद ही हमें नहीं पढ़ाते। तो यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है ना ये बहुत अहम है, इसके अंदर जो है यहीं से क्वेश्चन आ रहे होते हैं। तो इन इसबाब की निशानदही करें जिनके बायस लोगों ने इस्लाम कबूल किया। अब इसमें से उठा के क्वेश्चन देते हैं, वो इसमें से उठा के क्वेश्चन देते हैं, इसमें से। अब देखें जितने भी प्रीवियस पेपर्स हैं वो इन्हीं 4 में से क्वेश्चन आए हुए हैं। बस आपने इन 4 पॉइंट्स को देखना है कि क्या आप बाद में इनके जवाब देने के काबिल हो गए। अब चलते हैं चैप्टर की तरफ। तो आपने यहाँ से मुसलमानों की हुकूमत का इब्तदाई और आखिरी दौर अच्छे तरीके से याद कर लेना है। ये आपके लिए ऑप्शनल है, ठीक है। ये वाला हिस्सा आपके लिए ऑप्शनल है, आप इसको चाहें तो छोड़ सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं इस चैप्टर में से, ठीक है। वैसे अगर हो सके तो आप मोहम्मद बिन कासिम की हिस्ट्री को एक दफ़ा ज़रूर पढ़ें कि उन्होंने, क्योंकि ये बहुत ही दिलचस्प सी हिस्ट्री है जिसमें मोहम्मद बिन कासिम ने मुख्तलिफ जगहों को फ़तह किया, सिंध को फ़तह किया और सिंध के जो है उन्होंने हालात बदल दिए थे। ये आप इसके बारे में आप ज़रूर बताएं। सिंध के लोग मोहम्मद बिन कासिम के गर्विदा क्यों हुए, ये क्योंकि बुक के अंदर से क्वेश्चन है, तो इस तरह के भी सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर उसके बाद आ जाए जी, ये भी एक क्वेश्चन है
इसी चैप्टर में فتح سندھ کے اثرات, اور یہ پریویس پیپرز میں آیا ہے کویشچن, ٹھیک ہے, تقریباً کو 3 دفعہ یہ کویشچن آیا ہوا ہے. تو آپ اس کویشچن کو بھی ضرور دیکھیں کیونکہ وہ بہت آسان ہے. اگر آپ اس کو پڑھیں گے نا تو آپ کو محسوس ہوگا کہ یہ بہت آسان ہے, کیونکہ اس میں صرف علم و ادب اور یعنی سندھ میں آنے والی چینجنگس کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ کیا چینجنگس آئی تھی, ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں جی, یہ سب سے امپورٹنٹ کویشچن ہے, ٹھیک ہے, صوفیہ کرام کا کردار. اور اس میں آپ دیکھیں کہ کیا کیا کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے, پورا چیپٹر نہیں پڑھنا, پورا یہ والا لیسن نہیں پڑھنا آپ نے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے یہاں سے صوفیہ کون ہوتے ہیں اس کے بارے میں پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں صوفیہ کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے جی, یہاں سے ان کے نام یاد کرنے ہیں. اچھا, آپ دیکھیں گے کہ نام بھی سارے وہی ہیں جو تقریباً نا, سب سے پہلے جو ہے نا یہ والا جو حصہ ہے اتنا, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے اچھے طریقے سے مطالعہ کرنا ہے, کیونکہ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے وہ جو شارٹ نوٹس مانگ رہے ہوتے ہیں نا, اس کے اندر آپ سے یہ کویشچن پوچھ لیتا ہے کہ صوفیہ کے نام لکھیں, ٹھیک ہے. تو یہ والا آپ نے کویشچن ضرور دیکھنا ہے. اب یہاں پر جو ہے نا ان تمام صوفیہ کرام کے حوالے سے انہوں نے ڈیٹیل دی ہوئی ہے, یہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ پہلی ڈیٹیل یہاں موجود ہے. تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کم از کم یہاں سے جتنے بھی صوفیہ کرام لکھے ہوئے ہیں آپ ایک دفعہ دلچسپی کے لیے ہی ضرور مطالعہ کریں, اور یقین کریں آپ ایک دفعہ ان کو مطالعہ کریں گے نا آپ کو دوبارہ سمجھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ یہ وہ صوفیہ کرام ہیں جن کے حوالے سے ہم آلریڈی جانتے ہیں, جیسے شیخ عبدالقادر جیلانی, صدر الدین عارف جو ہیں, شیخ بہاؤالدین ذکریہ, ٹھیک ہے, خواجہ نظام الدین اولیاء, یہ تمام ایسے ہیں جن کے حوالے سے ہمیں آلریڈی ہی بہت کچھ علم ہے, ٹھیک ہے. آپ کو زیادہ اس پہ محنت نہیں کرنی پڑے گی, بار بار یاد کر کے لکھنا نہیں پڑے گا. اچھا جی, آگے آ جاتے ہیں ہمارا چیپٹر میں اصلاحی تحریک, اور میں آپ سے کہوں گی کہ اس حصے کو آپ نے کسی صورت بھی اسکپ نہیں کرنا, کیونکہ شارٹ ٹاپک میں یا لانگ کویشچن میں آپ کو ان میں سے کویشچن ضرور آنا ہے, ٹھیک ہے, یہ کنفرم ہے. اور یہ کیوں آنا ہے, کیونکہ آپ پریویس جتنے بھی پیپر اٹھا کے دیکھ لیں, شاہ ولی اللہ, ٹھیک ہے, شاہ ولی اللہ کے حوالے سے, ان کی زندگی کے حوالے سے پوچھا گیا, یہ آپ پورا دیکھ رہے ہیں, کتنا لانگ کویشچن ہے, ٹھیک ہے. سیاسی سرگرمیاں, یہ والا حصہ, ٹھیک ہے, یہ آپ نے ضرور یاد کرنا ہے. ان کے حوالے سے ان کی تھوڑی سی ڈیٹیل یاد کرنی, ضروری نہیں ہوتا کہ آپ پورا ہی لیسن یاد کریں. آپ نے جسٹ یہ کرنا ہے کہ آپ نے ان کے چھوٹے چھوٹے جو ٹاپکس ہوتے ہیں نا ان کو انڈر لائن کر لینا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. یہی بیسٹ طریقہ ہوتا ہے اسٹڈی کرنے کا. مثلاً کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر سیاسی تحریکوں کے حوالے سے کیا لکھا ہوا ہے, آپ اس کو جب ایک دفعہ مطالعہ کرتے ہیں اس کے بعد ان میں سے اہم پوائنٹس کو آپ نے انڈر لائن کر لینا ہے, ٹھیک ہے. اب یہاں پر شاہ ولی اللہ کے جانشین, یہ بھی ایک اہم سوال ہے, میں نے پریویس پیپرز میں دیکھا ہے. اور جی دوسری شخصیت ہیں سید احمد خان شہید, ٹھیک ہے, سید احمد خان, تو یہ بھی بہت اہم شخصیت ہے, ان کو بھی آپ نے بالکل اسکپ نہیں کرنا. ان دونوں میں سے کوئی ایک بندہ ضرور ہو, اور میں نے بعض پیپرز میں دیکھا ہے دونوں ہی تھی, ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ جو ہے آپ نے ان کی فرائض تحریک, ان کی تحریک, کیونکہ سید احمد خان کی کیونکہ تحریک تھی ایک اپنی, اور اس تحریک کی کیا مقاصد تھے, اس میں کیا کیا چیزیں تھیں, آپ نے ان تحریک, ان کی یونیورسٹیوں, ان کی چیزوں کے بارے میں, یہ ہندوؤں پر اسلام کا اثر, یہ تمام چیزیں آپ نے چھوٹے چھوٹے پوائنٹس میں ہائی لائٹ کر لینی ہے, جیسے انڈر لائن کریں, لیڈ پینسل لے لیں اپنے پاس رکھیں, سب سے اہم پوائنٹس کو جب آپ مطالعہ کر رہے ہوں. کچھ بچے نا, مطلب میں نے دیکھا ہے وہ شروع سے ہی رٹا لگانا شروع کر دیتے ہیں. وہ یہاں سے پڑھنے بیٹھیں گے نا, وہ ساتھ ہی کہیں گے جب مسلمانوں نے گنگا کے میدان کو فتح کیا تھا, تو ساتھ ہی رٹا لگانا شروع کر دیتے. او بھائی, رٹا لگانے سے نہیں ہوتا, آپ نے صرف ایک دفعہ اپنی نالج کے لیے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے, ایک دفعہ نالج کے لیے پڑھ کے دیکھیں, ٹھیک ہے. اس کے بعد اس طرح سے اس کو انڈر لائن کر کے دیکھیں کہ ہاں جی یہ والا پوائنٹ بہت اہم ہے, یہ والی چیز میں لکھ سکتی ہوں, یہ مجھے یاد رہے گی. تو آپ دیکھیں کہ پھر آپ کو کتنا اچھے طریقے سے یہ سب کچھ یاد ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر یہ والا پوائنٹ آپ اسکپ کر دینا ہے, یہ والا, ٹھیک ہے, یہ والا آپ نے نہیں کرنا. اب یہ کیوں نہیں کرنا, کیونکہ میں نے جتنے بھی پیچھے پیپرز کا مطالعہ کیا ہے, کہیں ایک جگہ پہ کوئی ایک آدھ سوال آیا, اور وہ بھی آپ چاہیں تو اسکپ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ والا کویشچن جو ہے فل میں آپ کو دکھا رہی ہوں, آپ نے یہ والا کویشچن نہیں کرنا. 9 منٹ کا لیکچر ہو چکا ہے, اور آپ کو پورے پہلے چیپٹر کا میں نے ایک دفعہ ریویو کروا دیا ہے. آپ نے یہ پوائنٹس کرنے ہیں, یہ نہیں کرنے. آپ اپنی بک ساتھ پکڑ لیں, اور اب دوبارہ سے اس ویڈیو کو دیکھتے ہوئے آپ اپنا یہ والا جو ہے تمام نشانات لگائیں, اور اس چیپٹر کے بیٹھ کے تیاری شروع کریں. انشاءاللہ آپ کے لیے اب یہ آسان ہو گیا ہوگا. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا, اور تب تک کے لیے اللہ حافظ.